اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ رمضان المبارک کی آمد آمد ہے، اور میری طرف سے آپ تمام سننے والوں کو رمضان الکریم کی بہت سی مبارکباد. اللہ پاک سے دعا ہے کہ جس کی جو بھی جائز حاجات ہوں، خواہشات ہوں، پریشانیاں، دکھ تکلیفیں ہوں، ان کو ختم کر کے ان کی خوشی جیسی بھی وہ چاہتے ہیں عطا فرمائے، اور ان کی دعاؤں کو قبول و منظور عطا فرمائے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو عبادت کا طریقہ بتاؤں گی، تیسرے روزے کا، یعنی تیسرا روزہ کیسے ادا کیا جائے، اور کون کون سے وظائف ہم پڑھ کر اللہ کی رحمت کو حاصل کر سکتے ہیں. بعد نماز فجر یا حافظ 111 مرتبہ، بعد نماز ظہر یا ناصر 222 مرتبہ، بعد نماز عصر یا باسط 111 مرتبہ، بعد نماز مغرب آیت الکرسی 45 سے 55 مرتبہ آپ پڑھیں. اور جب آپ ان تمام دعاؤں کو جس طرح آپ کو بتایا گیا ہے اگر آپ پڑھتے ہیں، تو بعد نماز عشاء آپ نے صرف اور صرف 303 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے. جب آپ پہلے فجر کے ٹائم جو تسبیح کرتے ہو، تو اللہ پاک آپ کے جتنے بھی گناہ ہیں ان کو معاف فرما دیتے ہیں. اور جب آپ ظہر کے ٹائم تسبیح کرو گے، تو اللہ پاک اپنی رحمت اور نعمت پورا سال آپ کے اوپر جو ہے سایہ کر دیں گے. اور جب آپ عصر کے ٹائم یا باسطو کی تسبیح کرو گے، تو جتنی بھی بلائیں، گھر میں پریشانیاں، دکھ تکلیفیں، یہاں تک کہ جادو بھی آپ کے اوپر سے ختم ہو جائے گا اس نایاب عبادت کی وجہ سے. بعد نماز مغرب آیت الکرسی جب آپ پڑھتے ہو، تو آپ کے تمام گھر والے، یہاں تک کہ جتنے بھی آپ کے گھر میں فرد ہیں، یہ لوگ ہیں، وہ سب اللہ کی رحمت میں آ جائیں گے، اور ایک حصار قائم ہوگا جسے کوئی بھی نہیں اس حصار کو توڑ سکتا. اور جب آپ نماز عشاء کے وقت اللہ سے استغفر اللہ کر کے دعا کریں گے، تو یقین مانیں اللہ پاک اپنے مقلین فرشتوں میں فرمائیں گے کہ میرے بندے نے آج مجھے اس طریقے سے یاد کیا، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں. اور اس کے بعد جب تمام اللہ پاک واقعہ ان کو بتائیں گے یا سنائیں گے، اور اس کے بعد فرمائیں گے کہ جاؤ میرے بندے کے تمام گناہ میں نے معاف کر دیے، اور یہ خوشخبری اس کو سنا دو. ایک بات یاد رکھیے گا، جس وقت آپ یہ تمام عمل کرو، اگر رات کو خواب میں سبز رنگ، سفید رنگ آپ کو نظر آئے، سبز رنگ سفید رنگ اگر آپ کو نظر آتا ہے، تو یقین مانیں آپ کی جتنی بھی دعائیں ہوں گی سال بھر کی، وہ قبول و منظور ہو جائیں گی. اور اگر سرخ، سیاہ یا کوئی اس قسم کا گلابی کلر یا رنگ نظر آتا ہے، تو یقین مانیں کہ جتنی بھی آپ کے دکھ تکلیفیں، بلائیں، پریشانیاں آپ کے اوپر آنے والی تھیں، وہ ختم ہو جائے گی. یہ اس چیز کی نشانی ہے. یا تو پھر آپ کو خوشیاں نظر آئیں گی، یا اگر آپ کو غم بھی نظر آئے، تو سمجھیں کہ پورا سال کے غم آپ کے اوپر سے ہٹا دیے گئے. اسی نایاب عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تیسرا روزہ اگر آپ اس طرح سے اختیار کریں گے، تو یقین مانیں آپ کے اوپر رحمتیں اور برکتیں ہوں گی. اور ایک اپیل، ایک ریکویسٹ اس بہن کی بھی ہے کہ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جیسا کہ میں آپ کے لیے دعائیں کرتی ہوں، آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور میرے لیے دعا کیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اگر آپ یہ ایمان اور
ثواب کی نیت سے لوگوں تک پہنچاتے ہیں تو اس کا ثواب آخرت میں اللہ پاک ضرور عطا فرمائیں گے۔ اور اگر میری ویڈیو اچھی لگتی ہے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔